अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। जाओ, मेरा चैलेंज है दुनिया को। हाँ, मेरे नबी 12 को फौत हुए। अगर कोई मां का लाल कहता है मैं गलत कह रहा हूं, आइए मेरा सर कलम कर दो। हुजूर की 12 रबीउल अव्वल की वफात का दिन है। ये आपकी मर्जी है, वफात वाले दिन आप झंडियां लगाएं, हलवे खाएं, आपकी मर्जी है, मैं तो आपको नहीं रोकता। हुजूर की पैदाइश 9 रबीउल अव्वल की। कुछ लोगों ने लिखा 8 रबीउल अव्वल की, कुछ लोगों ने लिखा 12 रबीउल अव्वल, लेकिन पूरी उम्मत के उलमा का इत्तेफाक है कि हुजूर की वफात 12 को हुई। आज से 40-50 साल पहले इसको 12 वफात कहा जाता था। 1400 साल इस्लाम की तारीख में अगर मिलादुन्नबी का खाना बिदअत है, तो फिर 1400 साल इस्लाम की तारीख में एक तुम ठीक बचते हो, बाकी सारे बेचती हैं। और कोई है माइक लाल तुम्हारे सामने बैठ के दलाल से बात करे हमारे साथ, हम बात करने को तैयार हैं। अब कहते हैं जी मिलाद के दिन को फिक्स करना, यानी मिलाद के दिनों को मुकर्रर करना, 12 रबीउल अव्वल को खास कर लेना, ये गलत है। और ये शुबा भी उठाया जाता है कि 12 रबीउल अव्वल को हुजूर का मिलाद भी है और विसाल भी है। और बाज़ कहते हैं नहीं, 12 रबीउल अव्वल को मिलाद नहीं, सिर्फ विसाल है। सबसे पहली बात यह, हदीस के अंदर हुजूर ने बेशुमार जगहों पर यह बात फरमाई है कि खैरुल लकुम मन हयाती व खैरुल लकुम मन माती, कि मेरे जीना, मेरा दुनिया में रहना भी तुम्हारे लिए खैर है और मैं दुनिया से चला जाऊँ तब भी तुम्हारे लिए खैर है। और दूसरी अर्ज़ ये है, अगर हुजूर का विसाल 12 रबीउल अव्वल को ही हो तो शरीयत मुताहरा का जो असूल है वो ये है, 3 दिन से ऊपर सो करना हराम है शरीयत के अंदर। और चौथा असूल ये है कि अगर चौथा और 40वां हम करें, कोई बरेलवी हज़रात करे, तो हम उनको ये कहते हैं कि ऐ बरेलवी हज़रात आप ये बताएं आप चौथा 40वां क्यों कर रहे हो, 3 दिन से ऊपर सो करना हराम है। तो आज 1400 साल के बाद नबी का सो करने का तो जवाज़ ही पैदा नहीं होता। और 5वीं बात यह है कि देखें, मिलाद और नबी अगर 12 रबीउल अव्वल को हो या विसाल 12 रबीउल अव्वल को हो, तो शरीयत ये कहती है कि अगर खुशी और गम का दिन एक दिन आ जाए तो पहले 3 दिन गम करो, उसके बाद हमेशा उस दिन को बतौर खुशी मनाओ। उसके दिन फिर सोग नहीं कर सकते। सोग 3 दिन है सवाए औरत के, उसका खावंद फौत हो जाए तो एक अलग बहस है ये। इसमें इल्मी गुफ्तगू और भी तरीके से हो सकती है। और हमारे जो हमारे भाई इस पर एतराज़ करते हैं, उन खाते में कुछ भी नहीं है। उनके लिए एक खाते में है हो पेशावरी लितर, बंदा चित्रौल करे अच्छी खासी करके उनकी, क्योंकि उनको इल्म की तो हवा भी नहीं लगी ना, तोड़ के नोट कर रखे हैं। हुजूर 12 रबीउल को बरवफात कहते थे, इस दिन को बरवफात कहा जाया करता था। अरे भाई, दिनों के नाम रख लेने से शरीयत बन जाती है वो चीज़ है। ऐसे कई और हमारे दिन हैं, ऐसे कई और अयाम हैं, उनके नाम खास कर लेने से वो बरवफात हो जाएगा है। इधर तो आप कहते हो जी आपने 11वीं शरीफ ये नाम रख लिया है इसाले सवाब का। ये गौसल आज़म अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह का दिन बरसी मनाते हैं और उनके इसाले सवाब की महफिल सजाते हैं। अब्दुल कादिर जिलानी की इसाले सवाब की महफिल सजाते हैं और उसको 11वीं शरीफ का नाम देते हैं। तो कहते हैं जी वो 11वां शरीफ वाला जो नाम रख लिया है, ये 11वीं शरीफ कुरान और हदीस से दिखाओ। तो भाई बरवफात कुरान और हदीस से दिखाओ, ये बरवफात कहाँ है कुरान और हदीस में? लफ्ज़ नाम रख लेने से शरीयत की कोई दीवारें नहीं गिरती। नाम कुछ भी रख लो, जैसे बरवफात नाम रखा गया है, इसी तरह 11वीं शरीफ नाम रखा गया है। तो नाम रख लेने से कोई चीज़ की शरीयत की जो असल है, वो शरीयत की असल में कोई बिगाड़ पैदा नहीं होता। तो अगर रबीउल अव्वल का मिलाद भी 12 रबीउल हो, तो विसाल 12 रबीउल हो, तो ये चीज़ें मैं मान लेता हूँ। तो मैं फिर इसका जवाब देता हूँ आपको, भाई कुरान हमें क्या तालीम देता है? अगर कुरान ये तालीम दे नबी का मिलाद और विसाल दोनों एक ही दिन हों, तो कुरान से पूछो कुरान क्या कहता है। और ये भी कुरान से पूछो क्या नबियों के दिनों को ख़ास करना, ये क्या ये जो है कुरान की तालीम है या नहीं है? और मैं कुरान दिखाता हूँ कि कुरान तो नबियों की पैदाइश के दिनों को भी ख़ास करता है और नबियों के वफात के दिन को भी ख़ास करता है और उसके ऊपर तालीम देता है। फिर कुरान ऐसी किताब है जो असूल भी बताती है और उसके ऊपर फिर जो है आपको तालीम भी देती है, आपकी तरबियत भी करती है। सिर्फ कानून नहीं बताती, बल्कि कानून के ऊपर तरबियत देती है। आपको सिर्फ थ्योरी नहीं बताती, थ्योरी के ऊपर प्रैक्टिकल करके बताती है कुरान ऐसी किताब है। तो कुरान करीम की तरफ चलते हैं। सबसे पहले सूरह मरियम की आयत नंबर 15 है और आयत नंबर 33 है। तो 33 आज नहीं पढ़ता,
وقت تھوڑا ہے، صرف 15 کے اندر سے میں بات سمجھا دیتا ہوں. کسی کو دیکھنے کا شوق ہو تو وہ آیت نمبر 33 بھی دیکھ سکتا ہے مریم کے اندر. تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَسَلَامٌ عَلَيْهِ، میرے نبی پر سلام ہو، یحییٰ علیہ السلام پر. تو معلوم ہوا نبیوں پر سلام پڑھنا یہ اللہ کی سنت ہے. اور قرآن کے لفظ دیکھیں وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا. قرآن کے لفظ پہ غور کریں. میں پھر پڑھتا ہوں. اتنے آسان لفظ کہ ہر ایرا غیرہ نہ تو خیرہ بھی سمجھے گا قرآن کیا کہہ رہا ہے. سلام علیہ، میرے نبی پر سلام، یوم ولدہ، اور اس کے میلاد پر سلام، اس کی پیدائش والے دن پر سلام. یہ نبیوں کے میلاد والے دن کو خاص کر کے اس پہ سلام پڑھنا یہ میرے اللہ کی سنت ہے. مولوی یا جواب دے یا میرے پاس ہوئے پشاوری لتر تیرا بندہ منہ کھڑکا دے. یہ علماء سو کی بات کر رہا ہوں، علماء حق کی بات نہیں کر رہا، یا کسی مسلک کے علماء کی بات نہیں کر رہا، میں علماء سو کی بات کر رہا ہوں. ہوئے پشاوری لتر نا بندہ مولوی دے منہ کھڑکا دے. سلام علیہ، نبی پر سلام، یوم ولدہ، نبی کے میلاد کے دن کو خاص کر کے اللہ فرماتا ہے اس پر بھی سلام. وہ یوم یموت، اور جس نبی دنیا سے پردہ فرمائے اس دن پر بھی سلام، اس کو بھی خاص کر دیا. وہ یوم یبعث حیّا، اور قیامت کے دن جب نبی دوبارہ اٹھایا جائے گا نا اس دن پر بھی سلام. اب میں نے کہا مولوی جی اللہ کی سنت ایک ہی ہے، نبی کا وصال بھی بر ربیع الاول ہو اور نبی کا میلاد بھی بر ربیع الاول ہو. تو قرآن یہی کہتا ہے کہ نبی کے پیدائش والے دن پر بھی سلام اور نبی کے دنیا سے پردہ فرمانے والے دن پر بھی سلام، یوم یموت. تو میں نے کہا اللہ کی سنت اور قرآن کی سنت ایک ہی ہے، نبی کے آنے والے دن پر بھی سلام اور نبی کے جانے والے دن پر بھی سلام. میں نے کہا مولوی اب تمہارے ذمہ ہے، تم دکھاؤ کہ آنے والے دن پر تو سلام اور جانے والے دن پر تو سو گئے، اس کو منانا منع ہے نہ. دونوں دنوں پر اللہ نے سلام پڑھا ہے، اور اللہ کا سلام پڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ دونوں دن سلامتی کی ہیں، کسی غم کے دن کو 3 دن سے زیادہ منانے کے اوپر. بات سمجھا رہی ہے جی؟ تو اب جو ہے یہ چیز سامنے ہو گئی، قرآن سے واضح ہو گئی کہ حضور کے پیدائش کے دن کو خاص کرنا، انبیاء کے پیدائش کے دن کو خاص کرنا، اور اس دن چاہے وفات بھی ہو اور پیدائش کے دن اور میلاد بھی ہو تب بھی سلام پڑھنا اور خوشی کرنا ہی قرآن ثابت ہے، اس کو منانا ثابت ہے. اس دن سوگ بنانے کا جواز قرآن سے کہیں بھی ثابت ہو نہیں ہے. بطور دعویٰ بات کر رہا ہوں، چیلنج بات کر رہا ہوں، اس کو لکھ لو. پھر حضور کہتے ہیں جی حضور کے دن کو خاص فرمایا اللہ نے. جی حضور کے پیدا ہونے کو اللہ نے خاص کیا ہے، اللہ نے قسم کھائی ہے. اور قرآن میں جہاں جہاں قسم کھائی گئی ہے اس کا مفہوم مطلب کیا ہے؟ اللہ قسم کیوں کھا رہا ہے؟ قسم وہ بندہ کھاتا ہے جو جھوٹا ہو، یا جس سے یہ ثابت، جس سے یہ التماس ہو، یا جس سے یہ ابہام ہو کہ یہ شخص جھوٹ بول سکتا ہے، تو وہ اپنی صفائی دیتے ہو یہ کہتا ہے خدا کی قسم، اللہ کی قسم، یا قسم کھاتا ہے. جبکہ اللہ سچا کون ہے؟ اللہ ہی سب سے سچا ہے. جب اللہ سب سے سچا ہے تو اللہ نے قسم کیوں کھائی ہے؟ پھر مفسرین نے اس پہ کلام کیا ہے. امام فخر الدین رازی نے امام فخر الدین رازی نے تفسیر کبیر کے اندر جو قسم کھانے کے اوپر غایات اور حکمتیں بیان کی ہیں، اگر وہ بیان کروں تو پھر وقت تھوڑا ہے. تو یہ بات واضح ہو گیا کہ قسم اللہ نے کیوں کھائی. اللہ نے فرمایا سورہ بلد کے اندر لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد ووالد وما ولد. محبوب قسم ہے ان گلیوں کی جن کے اندر تو خرام ناز کرتا ہے، اور قسم ہے والدین تمہارے والد کی، اور قسم ہے وما ولد محبوب تیرے میلاد کی، تیرے پیدا ہونے کی قسم ہے محبوب. تو حضور کے پیدا ہونے کی قسم کون کھا رہا ہے؟ اللہ کھا رہا ہے. اب قسم کیوں کھائی جاتی ہے اس پہ پڑھ لو، تھوڑا بڑے بڑے اما کو پڑھ لو یہ قسم کیوں اللہ نے کھائی ہے. تو جب قسم کھائی ہے تو اللہ نے خاص کیا ہے، اور خاص کرنے کے بعد اللہ نے قسم جب کھائی ہے تو اللہ نے کیا شان بیان فرمائی ہے اللہ کے رسول کی، اپنے محبوب کی. تو لہٰذا میرے ناظرین یہ بات واضح ہوئی کہ انبیاء کے دنوں کو خاص کر کے ان پہ ان کی قسم کھا کے اللہ نے یہ بیان فرمایا کہ نبی کے دن پیدا ہونے والے دن ایام اللہ کے دن ہیں اور یہ خاص ہیں، اور ان کے جو ہے ان کو منایا کرو اور ان کی خوشی کیا کرو، منہ نہ لٹکایا کرو، پشاوری جوتی یا منہ نہ بڑھایا کرو. یہ دوسری آیت ہو گئی. اب تیسری آیت طرف چلتے ہیں. میلاد کے مطلب تھوڑا جاتے ہیں کہ خوشی کرنا، منانا، سیلیبریٹ کرنا،
اور پیسے خرچ کرنا یہ قرآن سے ثابت ہے جناب، ثابت ہے قرآن سے.